اللہ الرحمن الرحیم واقعہ اسراء کی چار منزلیں. اس زمینی سفر میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, یعنی سفر کے میں ساتھ تھے. سفر کے دوران چار مقامات پر کچھ دیر قیام فرمایا گیا. پہلا قیام مدینہ منورہ میں, جہاں پر اس کے بارے میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ آپ ہی اس زمین پر ہجر فرمائیں وہ فرمانے والے ہیں. دوسرا قیام طور پہاڑ پر کیا, جہاں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے کلام فرمایا تھا. تیسرا قیام بیت الحم پر کیا, جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی تھی. اسی طرح چوتھا قیام مسجد اقصیٰ میں کیا, جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمین سفر کی آخری منزل تھی. صدق اللہ العظیم.